أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسل بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. کیا نہیں پہنچی ان کے پاس خبر ان لوگوں کی جو ان سے پہلے تھے قوم نوح اور عاد اور ثمود کی اور قوم ابراہیم کی اور مدین والوں کی اور ان بستیوں کی جو الٹ دیے گئے تھے. پہنچے ان کے پاس ان کے رسول صاف حکم لے کر, تو اللہ تو ایسا نہیں کہ ان پر ظلم کرتا لیکن وہ اپنے آپ پر ظلم کیا کرتے تھے. اور ایمان والے مرد اور ایمان والے عورتیں ایک دوسرے کے مددگار ہیں, نیک بات سکھلاتے ہیں اور بری بات سے منع کرتے ہیں, اور قائم رکھتے ہیں نماز اور دیتے ہیں زکوٰۃ اور حکم پر چلتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کے. یہی وہ لوگ ہیں جن پر رحم کرے گا اللہ, بے شک اللہ زبردست حکمت والا ہے. جن قوموں کا یہاں پر تذکرہ کیا گیا, قوم نوح طوفان سے ہلاک کی گئی اور قوم عاد آندھی سے اور قوم ثمود صیحہ یعنی چیخ کے ذریعے سے ہلاک ہوئے. ابراہیم علیہ السلام کے حق تعالیٰ نے عجیب و غریب خارق عادت طریقے سے تائید فرمائی جنہیں دیکھ کر ان کے قوم ذلیل و ناکام ہوئی. ان کا بادشاہ نمرود نہایت بدحالی کی موت مارا گیا. اصحاب مدین صیحہ یعنی چیخ اور رجفہ یعنی زلزلہ وغیرہ سے تباہ ہوئے. قوم لوط کی بستیاں الٹ دی گئی اور اوپر سے پتھروں کی بارش ہوئی. ان سب اقوام کا قصہ بجز قوم ابراہیم کے سورہ اعراف میں گزر چکا ہے. خدا تعالیٰ کسی کے بلا وجہ اور بے موقع سزا نہیں دیتا. جو لوگ خود ایسے جرائم کے ارتکاب کرتے ہیں جن کے بعد عذاب الہی کا آنا ناگزیر ہے. ابتدائی رکوع میں منافقین کے اوصاف بیان ہوئے تھے, اب والمؤمنون والمؤمنات سے بطور مقابلہ مومن کے صفات ذکر کیے جا رہے ہیں. یعنی جبکہ منافقین لوگوں کو بھلائی سے روک کر برائی کی ترغیب دیتے ہیں, تو مومنین بدی کو چھڑا کر نیکی کی طرف آمادہ کرتے ہیں. منافقین کی مٹھی بند ہے, مومنین کا ہاتھ کھلا ہوا ہے. وہ بخل کی وجہ سے قرض کرنا نہیں جانتے, یہ اموال میں سے باقاعدہ حقوق یعنی زکوٰۃ وغیرہ ادا کرتے ہیں. انہوں نے خدا کو بالکل بھلا دیا, یہ پانچ وقت خدا کو یاد کرتے ہیں اور تمام معاملات میں خدا و رسول کے احکام پر چلتے ہیں. اسی لیے وہ مستحق لعنت ہوئے اور یہ رحمت خصوصی کے امیدوار ٹھہرائے گئے. دو آیتیں تلاوت کی گئی ہیں. پہلی آیت گزشتہ مضمون سے مربوط ہے اور دوسری آیت سے اللہ تعالیٰ نے منافقین کے مقابلے میں مومنین کا ذکر فرمایا. منافقین کے بارے میں گزشتہ کل بیان کیا گیا تھا کہ وہ لوگ جو اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرتے ہیں لیکن دل میں نفاق چھپا ہوا ہے اور دنیا کو مطمئن نظر بنا کر اس کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں. نہ ان کا عقیدہ درست ہے نہ اعمال درست ہیں,
اور ظاہری بات ہے کہ عقیدے کے درستی کے بغیر اعمال درست کیسے ہو سکتے ہیں، تو یہی وہ لوگ ہیں جن کے اعمال دنیا میں بھی برباد ہو گئے اور آخرت میں بھی. دنیا میں برباد ہونے کا مطلب یہ ہے کہ دکھلاوے کے لیے اگر کچھ کام کرتے بھی ہیں تو آخرت میں اس پر کوئی اجر و ثواب نہیں ملے گا. اس لیے صاف فرما اولئک هم الخاسرون، یہی وہ لوگ ہیں جو نقصان اٹھانے والے ہیں. پھر اس کے بعد چند قوموں کا تذکرہ فرمایا گیا کہ یہ لوگ اپنے بدعقیدگی اور بے عملی کی بنیاد پر کیسے تباہ و برباد کیے گئے، تو تم لوگ ان سے سبق حاصل کیوں نہیں کرتے؟ یعنی منافقین کو خطاب ہے، جیسے فرمایا کیا ان کے پاس قوم نوح کی خبر نہیں آئی؟ سورہ اعراف میں تفصیل گزر چکی کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو ان کے قوم کی طرف نبی بنا کر بھیجا، اور ایک مقام پر فرمایا فلبث فی ما الف سنۃ الا خمسین عاما، 950 سال تک وہ اپنے قوم کو دعوت دیتے رہے، یہ کوئی معمولی مدت نہیں ہے. حکیم الامت علیہ الرحمہ لکھتے ہیں کہ نوح علیہ السلام کی کل عمر 1400 سال کی ہوئی ہے، جن میں 950 سال ان کے دعوت و تبلیغ کا زمانہ تھا، لیکن سوائے 80 افراد کے کچھ لوگوں نے ایمان نہیں لایا، بس سب کے سب وہ طوفان کے ذریعے سے ہلاک کیے گئے. تو گویا ان منافقین کو بھی اسے سبق حاصل کرنا چاہیے تھا. اور قوم عاد جن کی طرف اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا تھا، یہ قوم نے بھی نہیں مانا، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کے اوپر ہواؤں کا آندھی کا عذاب بھیجا تھا، اور ایسا خطرناک عذاب تھا کہ سب علیہ و ثمانت ایام، یعنی 7 رات اور 8 دن تک لگاتار چلا رہا، اور اس میں کتنی قوت ہوگی کہ درخت زمین سے اکھڑتے تھے، جانور ہوا میں اٹھا کر سر کے بل پٹکے جاتے، اسی طرح یہ انسان بھی ہواؤں کے ذریعے سے اٹھا کر پٹکے گئے اور اس کے بعد وہ ہلاک ہو گئے. پھر فرمایا قوم ثمود جن کی طرف اللہ تعالیٰ نے حضرت صالح علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا تھا، یہ قوم نے بھی نہیں مانا، تو اللہ تعالیٰ نے صیحہ یعنی ایک چیخ کا عذاب ان پر بھیجا تھا کہ ایک فرشتے نے چیخ ماری، کلیجے پھٹ گئے، فاس بہو فی دیارہم جاثمین، اور اپنے گھروں میں آندھے منہ پڑے ہوئے تھے. اسی طرح قوم ابراہیم کہ ان لوگوں نے بھی بت پرستی کی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خلاف سازشیں رچی، حتیٰ کہ ان کو آگ کے حوالے کیا گیا، لیکن موحد اعظم کو اللہ نے بچا لیا اور قوم کا جو حال ہوا وہ ظاہر ہے. اسی طرح صحاب مدین جن کی طرف شعیب علیہ السلام کے نبی بنا کر بھیجا گیا تھا، اللہ تعالیٰ نے ان پر بھی صیحہ اور رجفہ یعنی چیخ اور زلزلے کا عذاب بھیجا ہے، اور وہ بھی ہلاک کر دیے گئے. اور متفقات وہ بستیاں جن کو ان کے جڑوں کے ساتھ اکھاڑ کر الٹ دیا گیا تھا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اتتم رسلہم بالبینات، ان کے پاس ان کے رسول صاف صاف اور واضح احکام لے کر آئے تھے، لیکن انہوں نے نہیں مانا، جس کے بنیاد پر اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو ہلاک کر دیا. اور اعلان ہوا فما کان اللہ لیظلمہم، کہ اللہ تبارک تعالیٰ ظلم نہیں کرتے، لیکن لوگ اپنے بدعمالی کی وجہ سے اپنے آپ پر ظلم کیا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے صاف فرمایا وما انا بظلام للعبید، میں بندوں پر ذرہ برابر بھی ظلم کرنے والا نہیں ہوں، اللہ تو غفور الرحیم ہے. ایک مقام پر فرمایا ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم، کہہ رہے نادانو اللہ کو تمہیں عذاب دینے سے کیا ملے گا، اگر تم ایمان لے آؤ اور قدر دانی کرو تو اللہ تو غفور الرحیم ہے، ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلا میں کسے کوئی رہ رب منزل ہی نہیں، یعنی کوئی اگر چلنے والا ہو اللہ تعالیٰ راستہ بتلائیں گے، اور کوئی ماننا ہی نہیں چاہتا تو اس کو کیا کیا جائے. تو یہاں پر مضمون منافقین تک کا، منافقین کے بارے میں تھا، وہ مکمل ہوا. اب آگے اس کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ مومن مرد اور مومن عورتوں کی صفات بیان فرما رہے ہیں. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، ایمان والے مرد اور ایمان والی عورتیں وہ ایک دوسرے کے مددگار ہیں. اس سے پہلے منافقین کے بارے میں کیا جملہ آیا تھا، المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض، یعنی وہ آپس میں ایک تھیلی کے چٹے بٹے ہیں، سب ایک جیسے ہیں. اور یہاں پر کیا فرمایا، ایمان والے مرد اور ایمان والی عورتیں ایک دوسرے کے مددگار ہیں. نتیجہ کیا نکلا کہ نفاق کی وجہ سے وہ ذاتی اغراض اور مفاد کے حد تک تو تعلق رکھ سکتے ہیں، لیکن وہ آپس میں ایک دوسرے کو نہ دینی فائدہ پہنچا سکتے نہ دنیاوی. اور ایمان والے ایمان کے بنیاد پر آپس میں ایک دوسرے کے ولی ہیں، ایک دوسرے کے مددگار ہیں، کیونکہ ایمان اور عقیدے کی پختگی ان کے لیے
اللہ تعالیٰ سے قربت کا ذریعہ بنتی ہے، اور ایک دوسرے کے لیے معاون علی البر یعنی نیک کاموں پر مدد کرنے والے ہوتے ہیں۔ منافقین کی صفت یہ بیان کی گئی تھی کہ برائیوں کو حکم دیتے ہیں اور بھلائیوں سے روکتے ہیں، اس کے بالمقابل ایمان والوں کے بارے میں فرمایا یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر، کہ وہ بھلی باتوں کا حکم دیتے ہیں اور بری باتوں سے روکتے ہیں، اور معروفات کا سب سے اعلیٰ درجہ ایمان ہے اور منکرات کا سب سے اعلیٰ درجہ شرک ہے۔ یعنی معلوم ہوا کہ ایمان والے یہ خود اعمال صالحہ کی ایمان کی دعوت دیتے ہیں اور شرک اور شبہ شرک سے بچتے ہیں۔ یقیمون الصلاۃ، نماز کو قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں۔ منافقین کے بارے میں کہا گیا تھا کہ یقبضون ایدیہم، کہ وہ اپنے ہاتھوں کو بند کرتے ہیں یعنی مال کے حقوق ادا نہیں کرتے، اس کے بالمقابل ایمان والوں کی تعریف کی گئی کہ وہ جانی اعتبار سے بھی اور مالی اعتبار سے بھی اللہ تعالیٰ کے حقوق ادا کرتے ہیں، حقوق مالی اور حقوق بدنیہ۔ چنانچہ زکوٰۃ یہ مال کا واجب حق ہے، ایمان والے اس کو ادا کرتے ہیں۔ اور مزید برآں، یطیعون اللہ و رسولہ، وہ اللہ اور اس کے رسول کے احکام پر چلتے ہیں۔ گویا ساری چیز اس کے اندر آ گئی، عبادات، معاشرت، اخلاقیات وغیرہ، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ نفاق کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کو عذاب دے گا، رحمت کی نظر ان کی طرف نہیں ہوگی۔ یہاں پر فرمایا ایمان والوں کے اوپر اللہ رحم و کرم کا معاملہ فرمائیں گے، اولئک سیرحمہم اللہ، یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ رحم فرمائے گا، بے شک اللہ تعالیٰ غالب حکمت والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان کامل نصیب فرماوے، اور جو صفات یہاں ایمان والوں کے بیان کی گئی ہیں، امر بالمعروف، نہی عن المنکر، نماز کا قائم کرنا، زکوٰۃ کا ادا کرنا، زندگی کے تمام شعبوں میں پیر کے ناخن سے سر کے بال تک اللہ اس کے رسول کے احکام کو اپنے اوپر نافذ کرنا، یہ ایمان والوں کی نشانیاں ہیں۔ ورنہ کوئی نام تو مسلمانوں کا رکھتا ہے اور یہ صفات اس میں نہیں پائے جاتے تو اس ایمان کا اعتبار نہیں ہے۔ خیرت نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، خیرت کہتے ہیں عقل کو، علامہ اقبال فرماتے ہیں خیرت نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ یعنی جہاں زبان سے ہم کلمہ پڑھتے ہیں ہمارا دل بھی مسلمان ہو، ہمارا نگاہ بھی مسلمان ہو، یہی اللہ اس کے رسول کی اطاعت ہے۔ اللہ عمل کے توفیق نصیب فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک۔